وزیراعلی پنجاب کی خصوصی ہدایات پر ضلع بھر میں ریونیو خدمت سروسز کا انعقاد۔ ڈپٹی کمشنر آسیہ گل نے ڈی سی کمپلیکس کے لان میں عوام الناس کے ریونیو سے متعلق مسائل سنے اور موقع پر احکامات جاری کیے۔ ریونیو خدمت سروسز میں فرد اور انتقال کا اجرائی درستگی ریکارڈ، رجسٹری انکم سرٹیفکیٹ، معائنہ ریکارڈ، ڈومیسائل کا اجرا اور دیگر ریونیو اور دیگر مسائل کا ازالہ کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر آسیہ گل نے کہا ریونیو عوامی خدمت سروسز پنجاب حکومت کا انقلابی اقدام ہے۔ ریونیو عوامی خدمت سروسز ضلع بھر میں مہینے کے پہلے ورکنگ ڈے پر منعقد کی جاتی ہے۔ قصور کی عوام کی خدمت کے لیے ریونیو کا تمام عملہ ایک ہی چھت تلے بیٹھ کر عوامی مسائل حل کرتا ہے۔ ہر ضلع میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ ریونیو سے متعلق جو بھی مسئلے مسائل شہریوں کو پیش آ رہے ہیں ان کا فوری طور پر ازالہ کیا جا سکے۔ نہ صرف اس وقت ضلع قصور کی تحصیل قصور میں اس وقت کھلی کچہری ہو رہی ہے، بلکہ باقی تحصیلوں میں بھی کھلی کچہری چل رہی ہے، جہاں پر اسسٹنٹ کمشنر صاحبان اپنے اپنے متعلقہ عملوں کے ساتھ اس وقت عوام کی شکایات کا ازالہ کر رہے ہیں۔ ساڈا وہ راستے انتقال سے جی اج ہی آئے ہیں اور موقع سے ساڈا اج ہی کام ہو گیا ہے، تو اسی ڈی سی صاحب سے بہت مشکور ہاں کہ انہوں نے فوراً ساڈا کام کر دیتا اور ان ٹائم ساڈا انہوں نے کام کر دیتا۔